بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرتا و اصیلہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل کے ناظرین، آپ کے ساتھ ایک سورہ کا وظیفہ شیئر کرنا تھا جو 9 محرم الحرام اور 10 محرم الحرام کی مناسبت سے ہے، کہ دشمنان سے حفاظت اور آفات اور بلیات سے حفاظت کے لیے. لیکن اس سے پہلے مجھے ایک بہت خوبصورت تحریر اس سورہ کے بارے میں ملی، تو میں نے سوچا کہ پہلے آپ کے ساتھ وہ اہم بات شیئر کر دوں کہ سورہ کوثر کے عددی معجزہ نے مجھے حیران کر رکھا ہے. یعنی کہ سورہ کوثر کی پہلی آیت میں 10 حروف ہیں، سورہ کوثر کی دوسری آیت میں بھی 10 حروف ہیں، سورہ کوثر کی تیسری آیت میں بھی 10 حروف ہیں. اس پوری سورت میں جو سب سے زیادہ تکرار سے حرف آیا ہے وہ حرف الف ہے، جو 10 دفعہ آیا ہے. وہ حرف جو اس سورت میں صرف ایک ایک دفعہ آئے ہیں ان کی تعداد بھی 10 ہے. اس سورت کی تمام آیات کا اختتام حرف رے یعنی را پر ہوا ہے، جو کہ حروف بجا میں 10واں حرف شمار ہوتا ہے. قرآن مجید کی وہ صورتیں جو حرف رے یا را پر اختتام پذیر ہو رہی ہیں ان کی تعداد 10 ہے، جن میں سورہ کوثر سب سے آخری صورت ہے. صورت میں جو 10 کا عدد ہے، اس کی حقیقت یہ ہے کہ وہ ذوالحجہ کے مہینے کا 10واں دن، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پس نماز پڑھو اور قربانی کرو، وہ دراصل قربانی کا دن ہے. اور اسی طرح 10 کا حرف یقیناً عاشورہ کا حرف ہے، جو کہ یوم عاشورہ کیا ہے؟ 10 محرم الحرام. تو جس طرح 10 ذوالحجہ قربانی کا دن، اسی طرح عاشورہ کی بھی اپنی ہی 10ویں محرم کی اہمیت. تو اس حساب سے سورہ کوثر کا وظیفہ بڑی ہی شان اور عظمت والا ہے. اللہ کی شان کہ یہ سب کچھ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت جو ایک سطر پر مشتمل ہے اسی میں آ گیا ہے. آپ کا کیا خیال ہے بڑی سورتوں کے متعلق؟ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فرمایا ہم نے اپنے بندے پر جو کچھ نازل کیا ہے، اگر تمہیں اس میں شک ہو تو اس جیسی ایک صورت ہی لے آؤ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حوض کوثر سے ایسا مبارک پانی پلائے جس کے بعد ہمیں کبھی پیاس نہ لگے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. قرآن کریم کا دعویٰ ہے کہ اس میں کوئی باطل بات داخل نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ قرآن کریم کا ایک ایک حرف اتنی زبردست کیلکولیشن اور اتنے حساب و کتاب کے ساتھ اپنی جگہ پر فٹ ہے کہ اسے تھوڑا سا ادھر ادھر کرنے سے وہ سارا حساب و کتاب کیلکولیشن درم برم ہو جائے گا، جس کے ساتھ قرآن پاک کی اعجاز یہ شان نمایاں ہے. اتنی بڑی کتاب میں اتنی باریک کیلکولیشن کا کوئی رائٹر تصور بھی نہیں کر سکتا. اور آپ سوچے کہ صرف ایک صورت پر ہم یہ کر سکتے ہیں تجربہ، تو باقی کا کریں تو ہمیں کیا ہوگا؟ اب آپ کے لیے ایک مثال ہے کہ دنیا کا لفظ اگر 115 مرتبہ استعمال ہوا ہے، تو اس کے مقابل آخرت کا لفظ بھی 115 مرتبہ استعمال ہوا ہے. اور اسی طرح شیطان اور ملائکہ دونوں کا لفظ 88 مرتبہ استعمال ہوا ہے. اور اب آپ چلتے ہیں موت و حیات، اب ان دونوں کا لفظ 145 مرتبہ استعمال ہوا ہے. اسی طرح نفع اور فساد، اس کا
50 مرتبہ، اجر و فضل 108 مرتبہ، اور اب آپ چلتے ہیں کفر اور ایمان، یعنی کفر بھی 25 مرتبہ آیا اور ایمان بھی 25 مرتبہ آیا ہے۔ تو آپ سوچئے اتنی بڑی کتاب میں اس عددی مناسبت کا خیال رکھنا کسی بھی انسانی مصنف کے بس کی بات نہیں، مگر بات یہیں ختم نہیں ہوتی۔ جدید ترین ریسرچ کے مطابق قرآن کریم کے حفاظتی نظام میں 19 کے عدد کا بڑا عمل دخل ہے۔ اب آگے اگر میں بات کروں تو بہت لمبی بات ہو جائے گی، انشاءاللہ تعالی یہ میں آپ کے ساتھ دوبارہ ڈسکس ضرور کروں گی۔ چلتے ہیں کہ آپ کو میں سورہ کوثر کا وظیفہ، جو 9 محرم الحرام اور 10 محرم الحرام کے حوالے سے ہے، وہ بتا دوں کہ آپ نے سورہ کوثر 313 مرتبہ 9 محرم شب، جو 9 محرم کی شب اور 10 محرم کی شب، یعنی کہ آج 8 محرم ہے تو آج رات شب کو اور فجر تک آپ کے پاس ٹائم ہے، 313 مرتبہ سورہ کوثر اول و آخر 3-3 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھیں۔ آج پڑھیں تو آج پڑھ لیں، نہیں تو 10ویں محرم کی رات یعنی کل رات فجر تک آپ کے جو بھی ہے 313 مرتبہ سورہ کوثر اول اور آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس کی وظیفے کی بدولت سے پورا سال آفت و بلیات سے محفوظ رہیں گے، دشمن کے وار سے محفوظ رہیں گے، لوگوں کی بد نظر سے محفوظ رہیں گے، رزق روزی میں انشاءاللہ تعالی برکت ہوگی، اور آخرت میں انشاءاللہ تعالی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے آب کوثر پینا نصیب ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ خوبصورت معلومات، خوبصورت وظیفہ اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، اور اس خوبصورت عمل میں صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ضرور ڈالیے۔